अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम है जनाब यादें और बातें। हसन जलील साहब के साथ आप ये प्रोग्राम सुनते हैं, उनकी यादें, उनकी बातें। और ये प्रोग्राम आप हर संडे पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 से 11 अपना रेडियो न्यूयॉर्क और अपना टीवी न्यूयॉर्क पर देखते और सुनते हैं। और ये प्रोग्राम ज़ुबी अली करती हैं, लेकिन चूँकि आजकल ज़ुबी अली शायद एक कोई कहते हैं ये बुरा सा टाइम होता है इंसान की ज़िंदगी में आता है। खुद बीमार हो गई हैं, फिर उनके फैमिली मेम्बर्स में कुछ लोग बीमार हैं, जिसकी वजह से वो आपको अक्सर आप प्रोग्राम्स में नहीं आप उनकी आवाज़ सुन पाएंगे। तो आज का प्रोग्राम भी मैं होस्ट कर रहा हूँ। मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ और हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर ब्रॉडकास्टर और सीनियर कमेंटेटर हसन जलील साहब। हसन भाई अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम कैसे हैं जनाब। हसन भाई? आप बताइए कैसे हैं? तबीयत अल्लाह का ठीक है? शुक्र है, आप सुनाइए ठीक ठाक हैं? अल्लाह का करम है हसन भाई। प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैसेजेस जो हैं, जो कि हमारे इस प्रोग्राम की जान भी है, तो हम जी जी स्टार्ट करते हैं। पहला मैसेज है जनाब हसन भाई, ज़रूर। इंडिया से जालंधर अ, दीपक सिंह नाम है इनका। और इनका कहना जी है जी कि हसन जलील साहब, मुझे आपकी आवाज़ सुनकर वो टाइम याद आ गया 79-80 में के दरमियान। कह रहे हैं कि जब पाकिस्तान इंडिया का मैच इंडिया में खेला जा रहा था, तो मैंने आपको पहली दफ़ा देखा था एज ए कमेंटेटर। और अब आपकी आवाज़ भी सुनी, और आप नहायत ही खूबसूरत, जवान, हैंडसम नज़र आए मुझे। और आपकी जो कमेंट्री है हिंदी के हवाले से, वो बहुत ही आला आपकी है। और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि आपके प्रोग्राम में उनकी एक मतलब फरमाइश कहनी चाहिए, क्या कहना चाहिए इसको कहेंगे, या फिर उनका एक आइडिया है कि आप अपने प्रोग्राम में उन प्लेयर्स को लेकर क्यों नहीं आते जो हम हमारे वक्त में जो है हमने खेलते हुए जिनको देखा है, जिसमें एजाज अहमद हैं, यूसुफ मोहम्मद यूसुफ हैं, जावेद मियाँदाद हैं, कासिम उमर हैं, ज़हीर अब्बास हैं, आसिफ इकबाल हैं। तो ये एक मैसेज है हसन भाई आपके लिए। जी दीपक, आपके नाम का मतलब है चिराग। जी। तो आपने तो यादों के चिराग रोशन कर दिए। हम्म। और बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तारीफों का, आपकी मोहब्बत का। पर आपकी फरमाइश नोट कर लिए, इंशाल्लाह बहुत जल्दी इस फरमाइश को पूरा करेंगे। और आपसे ये गुजारिश है कि आप प्रोग्राम सुनते हैं तो आप ज़रूर कोई ना कोई मैसेज हमें ज़रूर भेजें और ये भी बताएं कि आप क्या सुनना चाहते हैं। हमें बड़ी खुशी होगी। जी बिल्कुल दीपक को यकीनन आप तक ये आपका मैसेज का जवाब जो है वो पहुंच गया होगा। अच्छा जनाब, एक मैसेज और है, और ये मैसेज है जनाब रांची। रांची है इंडिया का एक शहर, वहाँ से जी ये नाम है इनका रांची में समन समन साहिबा हैं। जी अब मुझे नहीं पता जी ये, जी। चूँकि समन इंडियन में भी होते हैं और पाकिस्तानी भी होते हैं, यानी मुसलमान और आई थिंक मुझे इसका आइडिया नहीं है, लेकिन समन कहती है कि चलिए, जनाब जो भी है समन है ना। जी जी समन है। तो समन कहती है कि हसन साहब, चूँकि मैं आपको पर्सनली जानती हूँ, शायद आपसे कभी मुलाकात हुई है, लेकिन शायद आप मुझे है। नहीं जानते होंगे। और मेरी आपकी मुलाकात जयपुर में हुई है, जयपुर में आपकी इनसे मुलाकात हुई है। और कह रही हैं जब मैंने आपको देखा था माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत जवान हुआ करते थे। क्या आज भी वो जवानी बरकरार है? क्या वैसे ही आपकी आवाज़ में खनक है? क्योंकि मैं सुन रही हूँ आपको अपना रेडियो के इस प्लेटफॉर्म पे। और साथ साथ वो यही कह रही हैं कि क्यों नहीं आप पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की तो बात करते हैं, ख़वातीन क्रिकेटर्स को आप क्यों नहीं लाते पाकिस्तान की? उनके हवाले से कभी आपने गुफ्तगू नहीं की है प्रोग्राम में? समन, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया। और मुझे याद नहीं जयपुर की बात है, क्योंकि आखिरी मर्तबा मैं जयपुर गया था 1986-87 के सीज़न में। जी और मेरा ख्याल है शायद आपसे वहाँ मुलाकात हुई होगी। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया। और अब ये कि मैं इस वक्त जवान हूँ या नहीं हूँ, इसका फैसला तो देखने वाले कर सकते हैं। लेकिन बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया। और बड़ा अच्छा आपने आइडिया दिया कि ख़वातीन क्रिकेटर्स को भी ज़रूर लाना चाहिए। और हम्म, इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि जल्द अज जल्द आपकी फरमाइश पूरी करें। जी बिल्कुल समन। और ये आपका जो मैसेज है उसका जवाब आपको यकीनी तौर पर मिल गया होगा कि आप जो चाहती हैं, और एक अच्छा आइडिया, असल में वैसे आइडिया अच्छा है, क्योंकि शायद हो सकता है हमारे भी जहन में नहीं था। ख़वातीन क्रिकेटर से हमारी यकीनी तौर पर
جو سپورٹس ہے اس میں بڑا اچھا ان کا رول رہا ہے، تو یقیناً ہم اس اور پر آصف میں ایک چیز اور کہنا چاہوں گا، جی جی سامان ابھی سن رہی ہوں گی، ہم، کہ جے پور میرا پسندیدہ شہر ہے، اچھا تاریخی شہر ہے، اور وہاں ہمیں رام باغ پیلس میں ٹھہرایا گیا تھا، جی جی اور مجھے تمام وقت یہ محسوس ہوتا رہا جیسے میں کوئی شہزادہ ہوں اور کسی محل میں رہ رہا ہوں۔ واہ جی واہ، کیا بات ہے کیا بات ہے۔ اچھا جی حسن بھائی، کراچی سے آج ہیں، کراچی شہر پاکستان سے جناب جی جی فرد صاحبہ ہیں، فرد اقبال نام ہے ان کا، اور ان کا جی بھی جی یہ کہنا ہے کہ آپ کا پروگرام سن رہے ہیں باقاعدگی سے، اور آپ کیوں نہیں ویڈیو پر کیوں نہیں آتے، اور ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ میں چاہتی ہوں کہ آپ جو ہے ان کھوئے جو ٹیلنٹ ہوتا ہے نا، جو بہت اچھا ٹیلنٹ ہوتا ہے جو کہ ہمارے ملک میں موجود ہے، ان کو بھی سامنے لائیں آپ۔ اچھے جو لڑکے لڑکیاں کرکٹ کھیلتے ہیں یا کوئی بھی اسپورٹس کھیل رہے ہیں، وہ چاہتی ہیں کہ ان کو سامنے لایا جائے، ان کو گروم کیا جائے، ان کو پروموٹ کیا جائے۔ یہ ہے جناب ان کا میسج حسن بھائی۔ آصف صاحب، آپ نوٹ کر لیں، کچھ چیزیں آپ بھی رکھا کریں اپنے ساتھ ذرا۔ نہیں بالکل بالکل، میرے پاس اور نوٹ کر رہا ہوں۔ فرق میرا ایک یوٹیوب چینل ہے باقاعدہ، حسن جلیل کمیونٹی باکس کے نام سے، اور اگر آپ یوٹیوب پر جائیں گی تو آپ کو یہ نظر آ جائے گا، اور اس میں یہ ریگولر ہوتا ہے، اور میرا خیال ہے آپ کو پسند بھی آئے گا، تو ضرور آپ جائیے اور اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کیجیے گا۔ اور آصف صاحب نے نوٹ کر لیا ہے، اور انشاءاللہ بہت ساری آج سجیشنز آئی ہیں، اور ہم کوشش کریں گے کہ ان کو پورا کریں۔ بالکل جناب، تو جناب یہ میسیجز تھے ہمارے اس پروگرام کے جو کہ آپ لوگ ہمیں جی بھیجتے جی ہیں، اور تو کوشش کریں گے جو بھی آپ کے پیغامات ہیں، چونکہ ہمارے پڑوسی ملک سے بھی آئے ہیں میسیج، پاکستان سے میسیج آتے ہیں، اور ہم جی کوشش ہاں، کریں گے ان تمام پروگرامس میں جو میسیجز آتے ہیں ان کو کنکلوڈ بھی کریں گے، کیونکہ حسن بھائی ایز اے ہمارے اس پروگرام کے اس پلیٹ فارم پہ وہ ایک بہت ہی اچھی پوزیشن پہ ہیں، تو وہ ڈیسیجن میکر بھی ہیں، تو بالکل جیسے وہ ہمیں کہیں گے ہم اس کو ویسے ہی فالو بھی کریں گے انشاءاللہ۔ اچھا حسن بھائی، آپ ماشاء اللہ اس آج وقت تو بڑی سعادت مندی کا مظاہرہ کر رہے ہیں آپ۔ نہیں حسن بھائی، سعادت مندی نہیں ہے، یہ جی، تو آپ بھی جانتے ہیں۔ ہاں، نہیں نہیں، بالکل بالکل، تو آپ آج کل ماشاء اللہ پاکستان میں موجود ہیں، اور جی ماشاء اللہ گھوم پھر بھی رہے ہیں، سردی کا موسم ہے، تو لاہور آپ نے گھوما، اس کے بعد اب آپ اسلام آباد میں ماشاء اللہ جو ہے تفریح جی کر ہاں، رہے ہیں، بالکل۔ تو یہ بتائیے اسلام آباد کا موسم کیسا ہے، اور اس وقت آپ کہاں ہیں؟ ابھی سردی اپنے پورے جوبن پر تو نہیں آئی، جی لیکن آج کل رات سے کچھ ٹھنڈ تھوڑی سی زیادہ ہے، اچھا اور لیکن بڑا خوشگوار موسم ہے، بڑا انجوائے میں نے کیا۔ اچھا، اور اس وقت میرے ساتھ ایک صاحب ایسے بیٹھے ہوئے ہیں جو باغ آزاد کشمیر سے اسپیشلی مجھے ملنے کے لیے یہاں تشریف لائے ہیں۔ طارق ماش منہاس ان کا نام ہے، ماشاء ایک اللہ، اسکول میں یہ سینئر ٹیچر ہیں، اچھا اور فیس بک پر ان سے ملاقات ہوئی بڑے عرصے سے، اچھا بہت بڑے میرے فینس میں شمار ہوتے ہیں، اچھا، اور ان کی محبت کہ اتنی دور سے یہ صرف مجھے ملنے کے لیے یہاں پر آئے ہیں۔ ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ، مناز صاحب خوش آمدید کہیں گے آپ کو، آپ اس وقت حسن جلیل صاحب کے ساتھ موجود ہیں، اور یقیناً بہت جلد ہماری بھی ملاقات حسن بھائی سے ہوگی، اور حسن بھائی جب کراچی آئیں گے اور ان سے ہم مزے مزے کی باتیں بھی کریں گے۔ اچھا حسن لیکن بھائی، اگر زوبی اسی طرح بیمار رہی تو مجھے میٹھے چاول کون کھلائے گا؟ نہیں نہیں، زوبی کو کہہ دیا ہے کہ بھائی حسن بھائی جو ہیں وہ ان قریب ایک آدھ دن میں کراچی ہوں گے، اور پھر ہمیں حسن بھائی سے ملاقات بھی کرنی ہے، اور عالیہ سالم صاحبہ شاید میں نے آپ سے ذکر بھی کیا تھا، تو ان سے جی بھی بالکل آپ بالکل، کی آپ نے کیا تھا، ہاں بالکل میری بات بھی ہوئی تھی بالکل۔ اچھا اچھا اچھا، چلیں تو اس کا مطلب ہے کہ ملاقات ان سے بھی ہونے والی ہے پھر ان قریب جی ہاں، بالکل انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ اچھا حسن بھائی، چونکہ آج کل اتفاق ہے جب آپ یہاں موجود ہیں کہ پاکستان آسٹریلیا ٹیسٹ میچز کھیلے جا رہے ہیں، ذرا اس پر جی جی، کچھ گفتگو کریں گے، چونکہ پاکستان میں کیونکہ آپ ورنہ ہوتے ہیں آپ وہاں پر امریکہ میں، تو آپ اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو یہاں بیٹھ کر کیسا لگ رہا ہے آپ کو کہ دو میچز ٹیسٹ میچ ہو چکے ہیں؟ نہیں، اب ٹیسٹ میچز تو ابھی شروع ہونے والے ہیں 14 تاریخ سے۔ اچھا تو ابھی ابھی تو جی ہاں، ابھی تو وہ جو سائیڈ میچ ہوتا ہے پریکٹس میچ وہ جی جی ہوا تھا، جی جی جو 4 روزہ میچ تھا، اور وہ ہار جیت کے فیصلے کے بغیر ختم ہو گیا۔ جی جی اور اب 14 تاریخ کو پرتھ میں ہوں پہلا ٹیسٹ میچ کھیلا جائے گا۔ اچھا اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ آسٹریلیا میں پاکستان کا ریکارڈ کچھ زیادہ اچھا نہیں ہے، اور ہوں پاکستان نے 1995 میں آخری مرتبہ وہاں ٹیسٹ میچ جیتا تھا، اور پاکستان کی جو شکستیں ہیں ان کی تعداد بہت زیادہ ہے، اچھا تو لہٰذا ایک بہت بڑا چیلنج ہے نئے کپتان
شان مسعود اور ان کے ساتھیوں کے لیے ہوں، کہ کیا وہ آسٹریلیا کے آن سلاٹ کو